इंडिया आउट कैंपेन, भारत निकल जाओ की मुहिम। ये मुहिम जो कि मालदीव्स में शुरू हुई कि मालदीव्स में जब इलेक्शंस हुए, वहां पर जो हुकूमत आई तो उसने जो है ये नारा लगाया मालदीव्स में कि भारत जो है वो मालदीव से निकल जाए। एक मुहिम चलाई। खैर वो मुहिम इतनी कामयाब नहीं हुई क्योंकि जाहिर है कि मालदीव एक छोटा सा मुल्क है, मालदीव की वो हैसियत तो नहीं है, और भारत जो है उसका सरसूख मालदीव पे बहुत ज्यादा है। मगर एक और मुल्क जनूबी एशिया का जिसने ये मुहिम शुरू की है वो है बांग्लादेश। कि बांग्लादेश में एक मुहिम शुरू हुई है जो इलेक्शंस हुए बांग्लादेश में 7 जनवरी को, जिसमें कि फ्रॉड के जरिए, जिसमें कि धांधली के जरिए शेख हसीना की जो जमात अवामी लीग वो चौथी दफा इक़्तिदार में आ गई, 4th टर्म। खैर वो तो हो गया, अपोजिशन ने बाइकआउट किया था, उन इंतखाबात को किसी ने तस्लीम भी नहीं किया, मगर मुबारकबादें जो हैं वो भारत की तरफ से आई और ममालिक की तरफ से आई। तो भारत चूंकि बांग्लादेश में मुलविस है, पूरी तरह से मुलविस है, शेख हसीना अवामी लीग की तरफदारी कर रहा है, उसको सहारा दे रहा है, उसकी मदद कर रहा है, तो इसलिए भारत जो है वो हदफ बन गया उन अनासर का बांग्लादेश में जो कि भारत को पसंदीदगी की निगाह से नहीं देखते, जो कि ये बरबला कहते हैं कि भारत जो है वो बांग्लादेश का इस्तेसाल कर रहा है। भारत जो है उसने बांग्लादेश को एक कॉलोनी बना के रखा हुआ है। भारत जो है वो बांग्लादेश की खुद मुख्तारी जो है उसको नहीं मानता, और अवामी लीग जो है इसमें शामिल है, क्योंकि बगैर भारत की मदद से अवामी लीग के लिए तो पूरी तारीख है, बड़ा मुश्किल होता। तो इसलिए बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी BNP जिनकी सरबराह खालिदा जिया जो है वो अरसे से नज़रबंद है, पहले जेल में थी फिर नज़रबंद है, उन्होंने बाइकआउट किया। उनके जो साहबजादे हैं खालिदा जिया के, तारिक जिया जो कि बरतानिया में लंदन में जिला वतनी की जिंदगी गुजार रहे हैं, ये उनका आइडिया है, कहा जाता है कि उनका आइडिया है इंडिया आउट, कि भारत को बांग्लादेश से बाहर निकालने की मुहिम, इंडिया आउट। और फिर सोशल मीडिया के जरिए तारिक जिया साहब ने मोबिलाइज किया बांग्लादेश के अवाम को कि जो भारतीय मसनूआत हैं उनका बाइकआउट किया जाए, बाइकआउट इंडियन गुड्स, इंडियन आइटम्स, उनका बाइकआउट किया जाए, भारतीय मसनूआत का। अब भारत के को इतना ज़्यादा उस पर दबाव डाला जाए कि वो बांग्लादेश में मुदाखलत जो वो कर रहा है, काफ़ी अर्से से कर रहा है, उससे वो बाज आ जाए। मगर जो भारत के हल्के हैं वो ये कहते हैं कि ये बांग्लादेश में जो मुहिम है, इंडिया आउट की मुहिम, ये अपनी मौत आप मर जाएगी, क्योंकि बांग्लादेश के अवाम जो हैं वो भारत के खिलाफ नहीं है, और इसलिए खिलाफ नहीं है कि भारत ने बांग्लादेश की उसकी तहरीक आज़ादी में खुल की मदद की। अगर भारत बांग्लादेश की खुल की मदद नहीं करता तो पाकिस्तान से आज़ादी हासिल नहीं कर सकता। ये तो बात है कि जो 1971 की जंग थी उसमें भारत ने एक मंसूबे के तहत मुक्ति बाहिनी की पाकिस्तानी फौज के खिलाफ मदद की, चाहे जो भी वजूहात थी। और फिर इसके बाद जो उस वक्त की वज़ीर-ए-आज़म थी भारत की इंदिरा गांधी साहिबा, उन्होंने बड़े ही प्राउडली फखराना अंदाज में कहा कि बांग्लादेश बनने से या बांग्लादेश बनने की वजह से हमने 2 कौमी नजरिया उसको बहरे बंगाल में डुबो दिया है, 2 कौमी नजरिए को बहरे बंगाल में, बे ऑफ बंगाल में डुबो दिया है। तो ये तो जनाब जाहिर है इस बात की अक्कासी करता है कि भारत उसमें मुलविस था। उस पर तो बड़ी तहकीक हुई है कि पाकिस्तान की भी अपनी गलतियां थी। पाकिस्तान के उस वक्त के जो हुक्मरान थे, अगर उनकी पॉलिसियां जो हैं वो
اتنی تعصب کی عکاسی نہیں کرتی، اگر وہ ناانصافی نہیں کرتے تو شاید بنگلہ دیش نہیں بنتا. ٹھیک ہے، دونوں کے درمیان، بنگلہ دیش پاکستان کے درمیان ایک جغرافیائی ایک فاصلہ، ثقافتی زبان کا مسئلہ، پھر بھی اگر انصاف ہوتا اور اسلام کے اصولوں پہ عمل کیا جاتا تو بھارت کو موقع نہیں ملتا. تو اب اتنے سالوں کے بعد، 53 سالوں کے بعد جب بنگلہ دیش بن گیا تو اب وہاں پہ جناب نعرہ بھارت نکل جاؤ. بھارتی حلقے یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جو بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی ہے وہ تو پاکستان کی بی ٹیم ہے، پاکستان اس کی حمایت کرتا ہے. بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کی جو حکومت تھی، آخری حکومت تھی جو کہ 2001 سے لے کے 2007 تک، وہ حکومت جو ہے وہ بھارت نواز نہیں تھی، وہ پاکستان کی حمایت کرتے تھے. اس کے ساتھ جماعت اسلامی جو تھی وہ جڑی ہوئی تھی. اس عہد میں جو ہے بھارت کو مشکلات ہوئی، کیونکہ اس کا جو شمال مشرقی جو علاقہ ہے، نارتھ ایسٹ ہے، وہاں پہ جو بھارت کے خلاف قوتیں ہیں، جو گوریلا جو گروپس ہیں، ان کو بنگلہ دیش کی اس وقت کی حکومت تقویت دے دی تھی. حالانکہ اس میں کوئی سچائی، مجھے نہیں لگتا کوئی سچائی تھی، وہ تو ان کی اپنی تحریکیں تھیں. تو اس لیے اب یہ کہنا کہ بھارت نکل جاؤ بنگلہ دیش سے، دیکھنا یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے عوام جو ہیں وہ اس کی کتنی حمایت کرتے ہیں. کیونکہ ایک بات تو طے ہے کہ جو کچھ شیخ حسینہ نے کیا ہے 15 سالوں میں، ٹھیک ہے، ترقی کی ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، مگر یہ بات بھی عیا ہے کہ بھارت نے، نریندر مودی جو بھارت کے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے بنگلہ دیشی جو وزیر اعظم ہیں شیخ حسینہ، ان کی کھل کے حمایت کی. بلکہ انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا ڈھاکہ میں کچھ سالوں پہلے جا کے کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم نے بنگلہ دیش کی تشکیل میں اپنا کردار ادا کیا، اس میں اپنا خون دیا. مگر دوسری طرف تصویر کے دوسرا رخ کہ بنگلہ دیش کے عوام جو ہیں وہ پسند نہیں کرتے بھارت کو. بنگلہ دیش کے عوام نہیں بھولے کہ جب بنگلہ دیش بنا، نیا ملک بنا، تو بھارت نے وہاں سے قیمتی اشیاء، سامان لوٹ کے، بھارت جو بھارتی فوج تھی، سامان لوٹ کے بھارت فرار ہو گئی اور بنگلہ دیش کا استحصال کیا، کھل کے استحصال کیا. تو جب 1975 اگست کی 15 1975 بنگلہ دیش میں فوجی انقلاب آیا اور شیخ مجیب الرحمان کو ان کے خاندان سمیت قتل کر دیا گیا، تو جو حکومت آئی بعد میں ضیاء الرحمان صاحب کی، وہ بھارت نواز نہیں تھی. اور صدر ضیاء الرحمان نے پاکستان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا، حالانکہ ان کا کردار بھی بہت مشکوک، کہ جو ان کا کردار تھا مارچ 1971 اور اس کے بعد دوستی کا ہاتھ بڑھایا اور پاکستان کا دورہ کیا دسمبر 1977. اور پھر تعلقات دونوں کے بہت اچھے ہوئے، نارمل ہو گئے. ارشاد کے زمانے میں جو جاتیہ پارٹی کی گورنمنٹ تھی، جنرل ارشاد، تعلقات پھر بھی اچھے تھے. مگر عوامی لیگ کی جب حکومت آتی ہے تو جو جھکاؤ ہے بنگلہ دیش کا، وہ بھارت کی طرف ہو جاتا ہے. تو بنگلہ دیش کی جو عوام ہیں وہ بھارت کو پسند نہیں کرتے، مگر جو اس کی اشرافیہ ہے، اس کے مفادات جو ہیں وہ بھارت سے جڑے ہوئے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو مہم شروع ہوئی ہے انڈیا آؤٹ کی بنگلہ دیش میں، اس کو کتنی پذیرائی ملتی ہے، وہ کامیاب ہوتی ہے یا کامیاب نہیں ہوتی ہے. کیونکہ بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے انتخابات کا بائیکاٹ کیا، باقی دائیں بازو کی جماعتوں نے انتخابات کا بائیکاٹ کیا. تو ان کو اب یہ ایک اپارچونٹی ملی ہے کہ مالدیوز میں جس طریقے سے انڈیا آؤٹ کی مہم چلی، کیمپین چلی، ویسے ہی کیمپین جو ہے وہ بنگلہ دیش میں چل سکتی ہے. کیونکہ بنگلہ دیش جو ہے وہ 3 طرف سے بھارت سے گھرا ہوا ہے. مالدیوز تو جزیروں پہ مشتمل ہے، 3 طرف سے بھارت پہ گھرا ہوا ہے، بھارت پہ ڈیپینڈنٹ ہے، امداد پہ ڈیپینڈنٹ ہے، اس کی ایکسپورٹس پہ ڈیپینڈنٹ ہے، جو بھی ہے امپورٹس پہ ڈیپینڈنٹ ہے.
اور اس لیے یہ مشکل ہوگا وہاں پہ اس طرح کی تحریک جو ہے اس کا جڑ پکڑنا. بہت شکریہ.